اسلام علیکم، ویلکم دس ویڈیو جی۔ تمام دوست کیسے ہیں، امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ جی دوستو، تو آج ہم آئے ہیں جی چکوال شہر میں ایک ہستی کی زیارت کرنے کے لیے۔ جی جناب، حضرت سلطان محمد علی صاحب جو کہ سخی سلطان بوسا کی گدی نشین ہیں، وہ آج چکوال میں تشریف لائے ہیں۔ تو میں اپنی ٹیم کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ ان کی زیارت کے لیے آیا ہوں چکوال میں۔ تو ابھی انشاءاللہ کچھ دیر کے بعد آپ کو بھی زیارت کروائیں گے۔ تب تک کے لیے ہم آپ کو اپنے باقی دوستوں سے جو ہے ملاقات کرواتے ہیں۔ تو یہ جناب پارکنگ کا ایریا ہے، چیک کر سکتے ہیں جی، بہت بڑا گراؤنڈ ہے جو کہ ابھی انشاءاللہ تھوڑی دیر تک فل ہو جائے گا۔ یہ جی جناب دوست جو آئے ہوئے ہیں ساتھ، تو ابھی جناب انشاءاللہ ہال کے اندر جائیں گے جہاں پہ پیر صاحب کی خطاب ہوگا۔ اندر جاتے ہیں جی، اندر جا کے پھر آپ سے ملتے ہیں۔ یہ مین انٹرنس ہے جی، یہاں سے ہم انٹر ہوئے ہیں اور یہ ہم ابھی جا رہے ہیں اندر۔ یہ بیسیکلی ایک مارکی ہے، ایلیگنس مارکی ہے جی، نیو سٹی چکوال میں۔ ماشاءاللہ انتظامات بہت اچھے کیے گئے ہیں یہاں پہ۔ یہ مارکیٹ کے باہر کا جناب مناظر ہیں، یہ ساتھ میں پارک وغیرہ بنایا گیا ہے، یہ پانی وغیرہ رکھا گیا ہے جی۔ آئی تھنک پانی تو نہیں ہے، کیب ہے، شور آ رہا ہوگا جی، جنریٹر چل رہا ہے۔ اور یہ یہاں پہ اسٹال لگائے گئے ہیں جی کتابوں کے، وہ بھی آپ کو چیک کرواتے ہیں جی۔ یہ بھائی صاحب خدمت کر رہے ہیں یہاں پہ۔ اور یہ ہیں جی پیر صاحب، اور یہ ان کے بھائی۔
سبحان الله.